बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्साना, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में मुलजिम शहराज जो कि पुलिस की हिरासत में है और अब उसका रिमांड गुज़श्ता रोज लिया गया था, वो सच बोलने लगा है और अब असल मामला बताने लगा है। क्या इंकशाफात मुलजिम ने किए हैं वो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। और जब इन्होंने मुस्तफ़ा आमिर को जलाया और उसके बाद स्कर्दू और इस्लामाबाद क्यों गए, इस हवाले से मुलजिम क्या बताता है वो भी आगे चल के आपसे शेयर करूंगी। मुस्तफा की बॉडी के 8 टुकड़े किए गए जो कि शेरों को खिलाए गए और जो बाकियात बची उनको गाड़ी में डालकर आग लगाने की सबसे बड़ी वजह क्या बताई जाती है। मुलजिम के बड़े ही खौफनाक इंकशाफात हैं। जो असल मुलजिम है अरमगान कुरैशी, उसे अभी तक जुडिशल कस्टडी में रखा हुआ है और पुलिस की कस्टडी में उसे नहीं दिया गया। उसका जिस्मानी रिमांड लेना इस वक्त सबसे बड़ा मसला बन चुका है। और ये किस तरीके से जिस्मानी रिमांड मिलेगा, पुलिस तो अपनी तरफ से कई कोशिशें कर चुकी है, लेकिन अरमगान के हाथ बहुत लंबे हैं, उसका बाप बहुत ताकतवर है और ये सारा सिस्टम जिसके आगे लेट चुका है। तो ये इंतहाई खौफनाक इंकशाफात हैं जो मुस्तफा के कातिल अरमगान के हवाले से जो शरीक मुजरिम है साथ शहराज, उसने अब किए हैं। अगर हम यहाँ पे फैसल ईदी का एक बड़ा अहम बयान हमारे सामने आया जिसमें वो बता रहे हैं कि बाजू, टांगे, सर, चेहरा, पांव मौजूद ही नहीं थे, सिर्फ धड़ था और वो भी हड्डियां जली हुई। तो आप अंदाजा करें कि ये जिस तरीके से धड़ मिला था, फैसल ईदी का इतना खौफनाक इंकशाफ इस हवाले से करना, वो तो यही चीज बताता है कि ये इसके बॉडी के पीसेस किए गए हैं या पीसेस करके फिर इसको खिला दिया गया। जो कि अरमगान के 2 मुलाजमीन डे 1 से जो उनकी स्टेटमेंट थी वो यही थी कि वहां पे 3 गोलियां चलाई गई और उसके बाद उन्होंने ब्लड वगैरह साफ किया। अब शहराज के हवाले से जो नई चीजें सामने आई हैं, जो उसने नए इंकशाफात किए हैं। पहला बयान शहराज ने झूठ बोलकर पुलिस को केस को उलझाने की कोशिश की, वो ये था कि उसका ये कहना था कि राड के साथ, लोहे के राड के साथ तशद्दुद किया गया, मुंह पे टेप लगाई गई और गाड़ी में डाल के मुस्तफा को ले जाया गया और हब बलूचिस्तान के इलाके में ले जाके उसको जला दिया गया और हम वहां से चले गए। लेकिन अब जब इसका रिमांड लिया गया है और अब पुलिस ने इसको इन्वेस्टिगेट किया है अपने तरीके से, तो अब ये बताने लगा, यानी सच बोलने लगा है। इसका कहना है कि वहां पे मुस्तफा और अरमगान की आपस में तलह कलामी हुई लड़की की वजह से और झगड़ा बढ़ गया और अरमगान ने मुस्तफा के हाथ पांव वगैरह मेरे साथ मिलके बांध दिए, मुंह पे टेप लगा दी। 3 घंटे उसे लोहे के राड के साथ टॉर्चर का निशाना बनाया गया और उसकी वीडियोस जो हैं वो भी उस दौरान बनाई गई। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है, राज का ये भी बताना है कि जब रॉड से टॉर्चर किया जा रहा था तो 3 गोलियां यानी 3 फायर उस वक्त अरमगान ने मुस्तफा को मारे। और ये जो बात की जा रही थी पहले कि उसको जिंदा को ले जाकर जला दिया, ये बात अब गलत साबित हो रही है क्योंकि शहराज अब असल बातें बताने लगा है कि मुस्तफा को वहां पे किस तरीके से टॉर्चर किया गया, उसकी बॉडी पे कट लगाए गए, उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से जो हैं टुकड़ों की सूरत में किए गए और उसके बाद उसकी जो बाकियात बची वो इन्होंने ले जाके जला डाली। और अब ये चीज चेक करने की कोशिश है कि जो शेरों को खिलाए जाने वाला मामला है वो अब पुलिस चेक करेगी क्योंकि सिर्फ धड़ मिला है, बाकी कोई भी उसका आजाद साथ नहीं था। कामरान कुरैशी जो अरमगान के वालिद हैं उनको डॉन कहा जाता है और इंटरनेशनल ड्रग नेटवर्क का वो हिस्सा है और आज से नहीं गुज़श्ता कई सालों से बताया जा रहा है। और इसी दौरान उन्होंने अमेरिकन नेशनैलिटी भी ली और कराची के जो नौजवान हैं उनमें ये लोग मौत बांट रहे हैं और पुलिस को ये पैसा लगाते हैं। ये सारी चीजें अब इन्वेस्टिगेशन में सामने आ रही क्योंकि ये जो शहराज है ये राइट हैंड बताया जाता है अरमगान का और यही वो सारी चीजें हैं जो अब बताने लगा है। कराची डिफेंस और क्लिफ्टन के अंदर इस तरह के ये एक बंगले के अंदर ये सारे मामलात नहीं हो रहे हैं, बल्कि पुलिस की नाक के नीचे ये बड़े अरसे से सारी चीजें हो रही हैं और पुलिस का मुंह बंद करने के लिए भी जो पैसा लगाया जाता है, पुलिस को मंथलियां लगाई जाती हैं, यही वो वजह है कि ये भी फिर खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। फैसल ईदी का कहना है कि उनके पास जब ये डेड बॉडी आई थी तो ये नाकाबिले शनाख्त थी, यानी इसका इतना बुरा हाल था इस बॉडी का कि हम इसे अपने पास नहीं रख सकते थे। कि मुस्तफा आमिर कत्ल केस की तफ्तीश अभी जारी है। पुलिस ने मकतूल आमिर की लाश के लिए पोस्टमार्टम
کے لیے قبر کشائی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مصطفیٰ عامر کی قبر سے ڈی این اے اور پوسٹ مارٹم کیا جائے گا جب اس کی باڈی کو قبر سے نکالا جائے گا، اور اسلحے میں اعلیٰ قتل کون سا استعمال کیا گیا، یہ ساری چیزیں فرینزک سے پتہ چلائی جائیں گی، کیونکہ جب چھاپا مارا گیا تو ارمغان کے گھر سے بہت زیادہ اسلحہ ملا ہے، اس لیے یہ اندازہ لگانا کہ کون سا اسلحہ یوز کیا گیا یہ فرینزک میں پتہ چلایا جائے گا۔ تفتیشی حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ ملزمان مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے ہب پہنچے تھے، اس کا ایک روڈ میپ تیار کر لیا گیا ہے، اور پیر والے دن عدالت کے اندر ارمغان کے ریمانڈ کی دوبارہ سے استدعا کی جائے گی۔ جو لڑکی ہے اس کو انٹرپول سے رابطہ کیا گیا ہے کہ اسے واپس لایا جائے اور اس کا بیان لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ فیصل ایدھی کہتے ہیں کہ 12 جنوری کو بلوچستان کے علاقے دہریجی سے ایک لاش ملی تھی، جو پولیس نے اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ یہ مصطفیٰ عامر کی لاش ہے۔ فیصل ایدھی کہتے ہیں کہ 16 جنوری کو ہم نے اس لاش کی تدفین کر دی تھی، کیونکہ وہ صرف دھڑ تھا اور بالکل وہ جلا ہوا یعنی ہڈیاں تھی۔ ان کا بتانا ہے کہ لاش مکمل جلی ہوئی تھی اور ہم اسے اپنے پاس نہیں رکھ سکتے تھے، ہاتھ، پاؤں، بازو، سر، ٹانگیں، کوئی بھی چیز اس کے ساتھ نہیں تھی۔ کہا جا رہا ہے کہ گاڑی کے پچھلے حصے میں فیول ٹینک اور پچھلے ٹائر دیر تک وہاں پہ جلتے رہے، اور اس کی وجہ سے جو دھڑ ملا ہے وہ بالکل مسخ ہو چکا ہے۔ دوسری طرف مصطفیٰ کی جو والدہ ہیں وجیہہ عامر، انہوں نے انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج کے پاس قبر کشائی کے لیے درخواست بھی دی ہے، اور جو منتظم جج ہیں متعلقہ مجسٹریٹ سے انہوں نے اب رجوع کرنے کا مشورہ بھی ان کو دے دیا ہے۔ ملزم شہراز کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ریمانڈ کے لیے جب پیش کیا گیا تھا تو مصطفیٰ کے والد نے وہاں پہ خوب شور مچایا، اور انہوں نے کہا کہ جج کو بتائیں میں آیا ہوں، اور وہاں پہ دھونس جمانے کی کوشش کی۔ اس وقت مصطفیٰ کی ایک ویڈیو بھی سامنے آ چکی ہے بلیک کلر کی گاڑی میں، آخری دفعہ جب وہ 6 جنوری کو اپنے گھر سے نکلا 6:30 بجے، اور اپنی گلی اور راستے سے گزرتا ہوا اس ویڈیو میں وہ دیکھا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ ارمغان کے گھر چلا گیا اور دوبارہ اس کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ دوسری جانب ملزم کے گھر سے حاصل جو خون کے نمونے تھے ان کی ڈی این اے رپورٹس وغیرہ آ چکی ہیں، جو کہ مقتول مصطفیٰ کی والدہ کے ڈی این اے سے اب میچ کر گئی ہیں، اور شریک ملزم شہراز جو ہے اس نے بھی اس چیز کا اعتراف کیا ہے کہ گولیاں ماری گئی، 3 گولیاں، جو کہ پہلے کہہ رہا تھا کہ صرف تشدد کیا گیا اور زندہ کو جلایا گیا، لیکن اب وہ بتانے لگا ہے کہ گولیاں بھی ماری گئی اور 3 گھنٹے جو تشدد کیا گیا اس میں باڈی پہ کٹ لگائے گئے، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اب مزید اس کی انویسٹیگیشن ہوگی۔ 21 تاریخ تک اس کا ریمانڈ لیا گیا ہے، اور ابھی جب ارمغان کا اگر مل جاتا ہے، پولیس کامیاب ہو جاتی ہے ریمانڈ لینے میں، تو پھر شاید کچھ ایسے خوفناک انکشافات سامنے آئیں کہ جو سب کو ہلا کے رکھ دیں۔ تفتیشی حکام کے مطابق مصطفیٰ عامر اور ملزم ارمغان آپس میں دوست تھے۔ نیو ایئر نائٹ پہ ان کا جھگڑا لڑکی کی وجہ سے ہوا۔ ارمغان نے مصطفیٰ اور لڑکی کو جان سے مارنے کی دھمکی دی تھی، اور ملزم کا جسمانی ریمانڈ نہ دینے کے بارے میں جو جج نے ریمارکس دیے ہیں اس کے اوپر وزیر اعلیٰ سندھ نے بہت سارے سوالات اٹھائے ہیں۔ 6 جنوری کو ارمغان کو بڑے طریقے سے بلایا گیا تھا، پھر تشدد کیا گیا، اور یہ جو لڑکی ہے مارشا شاہد، اس کو 12 جنوری کو پھر امریکہ فرار کروا دیا گیا ارمغان کی طرف سے۔ یہ کلیم کیا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک تو ارمغان ہے، سب سے بڑا جو مین مسئلہ ہے کہ اس کا جسمانی ریمانڈ کیسے ملے گا، پولیس کون سے جتن اب کرے گی، کیونکہ 3 دفعہ پولیس عدالت میں جا چکی ہے لیکن اس کا جسمانی ریمانڈ نہیں ملا، اور یہ واپس آ گئے ہیں، اور جو باڈی کے حالات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، کہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ امریکی نمبر سے ایک کال آئی تھی، جو کہ کال کی گئی تھی مصطفیٰ کی والدہ کو، تاوان کے لیے 2 کروڑ روپے مانگے گئے تھے، اور یہی کال ہے جس کی وجہ سے یہ ملزمان تک پولیس اب پہنچ رہی ہے۔ اور یہ کال اب بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ امریکہ میں موجود ہے یہ لڑکی، یہ تو جا چکی تھی مارشا شاہد، اس نے وہ کال کسی سے کروائی تھی مصطفیٰ کی والدہ کو 2 کروڑ روپے تاوان کے لیے کہ وہ دیے جائیں، اور حالانکہ مصطفیٰ تو قتل ہو چکا تھا لیکن یہ تاوان مانگ رہے تھے، اور معاملے کو الجھانے کے لیے اغوا برائے تاوان والا معاملہ اس کو بنا رہے تھے۔ وہ تو اسی روز ہی اسے قتل کر دیا گیا تھا جب وہ ارمغان کے گھر گیا تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑا انٹرنیشنل ڈرگ مافیا ہے، اور اب یہ سارے معاملات جو ہیں ان کو تب ہی پروپر انویسٹیگیٹ کیا جائے گا جب اصل ملزم ارمغان کا
جسمانی ریمانڈ پولیس کو ملے گا۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔